دیکھنے والی بات یہ ہے کہ یہ کوئی عام محفل نہیں ہے, یہ کوئی مشاعرہ نہیں ہو رہا, یہ بڑے باعزت کی محفل ہے. خلیفہ ہارون کی مسجد نبوی میں جا رہے ہیں, امام مالک صاحب ہے اور وہ کہتے ہیں یہ تہذیب لائٹیں لگی ہوئی ہیں, یہ قالین کتنے اچھے لائے ہوئے ہیں. تو امام مالک کو اس کو کہتے ہیں خلیفہ کو کہ یہ آیت دیکھو قرآن کی کیا لکھی ہوئی ہے, تم اپنی آواز نبی کی آواز سے بلند نہ کرنا, اور اگر ایسا تم نے کیا تو انتہم اپنی زندگی کے سارے عمر تباہ کر دو گے اور تمہیں خاندان سبق. یہ بڑی محفل ہے جہاں پر دل نہیں سکتے آیا, گفتگو نہیں کر سکتے کہ وہ شاعرہ نہیں ہے, یہ سب سے دنیا کی اعلیٰ ترین محفل ہے. اور جب صحابہ اکرام حضور کی محفل میں بیٹھے ہوتے تھے تو حدیث میں آیا کہ آپ کا پیروں میں والا روح ان کی شروع کے پرندے بیٹھے سر نہیں سکتا تھا, آپ ہل نہیں سکتے, گفتگو نہیں کر سکتے. بڑی ادب کی محفل ہے, میں نے اس لیے نعت اور نبی کی نعت میرے اسے اسی کی نعت پڑی جانے والی ہے, جو مسکرایا تو میں ان کی کلیوں نے مسکرانا سیکھا, جو کھڑا ہوا تو پہاڑوں نے کھڑا ہونا سیکھا, جو سیدھے میں گیا تو آفتاب نے غروب ہونے سیکھا, اور جو سیدھے سوچا تو سمجھا سمے تو سرانا سیکھا. یہ اس کی نعت پڑی جا رہی ہے. اگر سننا ہے, اگر ادب کرنا آتا ہے, اگر وضو کر کر آئے ہیں تو یہاں پر سے برج پر لے کر آئیے. آپ جاتے ہوئے آپ کے سبق کے فرشتے آپ کا تھام دیں گے. تو اس لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ نعت سننے سے پہلے نعت کے ادب کو جاننا چاہیے. یہ حضور سرور کائنات, میں گفتگو تو ہر سال ہی کرتا ہوں اور اس سال بھی ربیع الاول اور ہر سوال ربیع الاول کی محفلوں میں جاتا ہوں, اور اس دفعہ